وإنا إليك راجعون. نوجوانوں حسین کے آزاداروں، یہ جلوس آزاد حسین کا جلوس ہے، یہ اس منا کی تمنا ہے کہ جسے دکھیاری واسطے جو ہے زہرا کہا جاتا ہے، لہذا نوجوانوں کی خدمت میں دستبستہ گزارش ہے کہ جلوس میں چلیں تو اس طریقے سے چلیں کہ احساس ہو کہ ہم حسین کا غم منا رہے ہیں، اس لیے کہ روایتوں میں ہیں کہ جیسی محرم کا چاند نمودار ہوتا تھا تو امام صادق علیہ السلام کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں آتی تھی، امام رضا علیہ السلام و السلام کا چہرہ ہمیشہ غمگین رہا کرتا تھا، سارے آئمہ علیہ السلام کی یہی سیرت رہی ہے کہ جیسے ہی محرم کا چاند نمودار ہوا ان کے چہرے سے کبھی آج سارے خوشی نمایاں نہیں ہوئے، لہذا نوجوانوں خصوصاً اس چیز کا خیال رکھنا جب جلوس کو اختتام تک پہنچاؤ اس کے درمیان میں دیکھنے والے تمہیں تماشائی نہ کہیں کہ حسین کا غم منانے والے نہیں ہیں بلکہ تماشائی ہیں، لہذا تمہارے درمیان میں اور ان کے درمیان میں فرق ہونا چاہیے، آئیے جلوس سے پہلے نکلنے سے پہلے ہم تجدید بیعت کرتے ہیں کہ مولا یہ آپ کا جلوس ہے، یہ ہمارا جلوس نہیں ہے، یہ آپ کا ذکر ہے، ہمارے گھر والوں کا ذکر نہیں ہے، لہٰذا اگر تھوڑی بہت ذرہ برابر کسی سے کسی بھی شان میں گستاخی ہو جائے تو حسین امام مظلوم کے صدقے میں ہم معاف کر کے آگے گزر جائیں گے، درگزر کر دیں گے، آئیے مل کر امام خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں اور چند جملے مصائب کے سننے کے بعد اپنے جلوس کا آغاز کرتے ہیں، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آپ کے دل کربلا میں ہونے جائیں گے، السلام علیک یا طاہر باللہ وعلى الأرباب التي هلت بلاك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله أفضل مني لزيارتكم. سمعك حسين بن علي في خلوة السلام بيش كريم جلوس في ابتداء كريم، السلام على الحسين وعلى آل ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. سمعك سمعك سمع زاد عليه الله يا زاد عليه، السلام کربلا پہنچ چکا ہے، تاریخ نے لکھا امام نے جیسے ہی کربلا کی میدان پر رکھا رہوار آگے نہیں بڑھا، جناب عباس آگے اور آنے کے بعد کہا اے آقا شاید رہوار خستہ ہو چکا ہے، یہ تھک چکا ہے لہٰذا اس کو تبدیل کر لیا جائے، اس کو بدل لیا جائے، تاریخ کہتی ہے کہ دوسرے گھوڑے کو چینج کیا گیا بدلا گیا، یہاں تک کہ سات گھوڑے بدل گئے لیکن ساتوں میں زیادہ بھی نہیں بڑے، حسین بن علی نے زمین والوں کو آواز دی اور بلایا کہ یہ کون سی زمین ہے، سوال کیا اس زمین کو کون سی زمین کہا جاتا ہے، تاریخ لکھتی ہے کہ بنی اسد والے آئے اور آنے کے بعد کسی نے کہا یقال له نینوا، اے مولا اسے نینوا کہا جاتا ہے، اس نے کہا یقال له
قادر ہو مولا اس کو قادریہ کہتے ہیں، اس کو بھلا کہتے ہیں۔ ایک بزرگ کے آنے کے بعد کہا
सबसे पहले आ गया गुजारिश है कि बच्चे इस नाम आगे रहे, उसके बाद जो तरतीब बयान की जाएगी उस तरतीब के मुताबिक आप चीजों से देखा जाए।